who is a human rights activist. He has traveled across the world for different causes and is also a friend of Kashmir and has a long struggle for the Kashmir cause. And also today in the morning, he, along with his colleagues, held a demonstration at the broken chair. Mr. Basharat, you have the floor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اس رب پاک کے نام سے جس نے مجھے اور آپ کو عقل اور شعور کی بنیاد پر اشرف المخلوقات پیدا کیا اس کے بعد میں آپ کو اور اپنے آپ کو اللہ کے سامنے روز قیامت والے دن اس چیز کا وٹنس بنانا چاہتا ہوں کہ ہم اللہ کی مخلوق پہ ہونے والے ظلم کے خلاف اپنے گھروں سے اٹھ کر ایک دوسرے کو شاید بہت سے لوگ ہیں جو پہلی دفعہ مل رہے ہیں صرف اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم کشمیر کے ہونے والے ظلم کے خلاف اپنا حصہ ڈال سکیں مجھے اکثر موقع ملتا ہے دنیا کے مختلف ممالک میں جانے کا تو میں ایک بات ضرور کہتا ہوں کہ وہ عورت آج بھی زندہ ہے جو چند صابن کی گٹھلیاں لے کر حضرت یوسف کو خریدنے آئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کا اجر اور آپ کا جو ثواب ہے وہ آپ کی نیت کی بنیاد پر آپ کو دینا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اسی چیز کو ہمارا سبب بنا دیں کہ روز قیامت والے دن ہم خوشی خوشی جنت کے دروازے پار کر جائیں اور دوسرا میں آپ تمام لوگوں سے پہلے تو میں انتہائی دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ انڈیویجول طور پر کشمیر کوز کے لیے پورے یورپ سے آئے اور دوسرا یہاں پہ جو مس کمیونیکیشن ہوا ٹائمنگ کی وجہ سے اس میں نہ تو آرگنائزیشن کا کوئی وجہ ہے نہ کسی اور چیز کی وجہ ہے یہاں پہ پرمیشن کا مسئلہ تھا جو ہمیں پرمیشن پہلے دی گئی وہ چینج کر دی گئی پھر ہمیں جو پرمیشن دی گئی دو دن پہلے وہ 9 to 10 کر دی گئی تو جو لوگ اپنے ٹائم کے حوالے سے آئے آپ بالکل درست آئیں لیکن میں ان سے بھی معذرت خواہوں لیکن آپ یہاں سے ہم آگے چل رہے ہیں دیکھیں جب ہم زندگی میں ایک منٹ اور لوں گا اس کے بعد ختم کرتا ہوں زندگی میں ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا ہے ہمارا حصہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہی وجود جیسے ہمارے ہی عقل جیسے لیکن ہم سے بہتر لوگ نبی پیدا کیے بشر پیدا کیے پیغمبر پیدا کیے ولی پیدا کیے کتب پیدا کیے جو بھی یہ لوگ ہیں ان کے یہی ناک ہیں یہی چہرے ہیں یہی ہاتھ ہیں یہی دل ہیں یہی جسم کی بناوٹ ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے آواز میں رحمت بخشش اور انہیں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے پیدا کر دی تو ہم کشمیر کے لوگوں کے لیے یہ ابتدا ہے یہاں پہ میرا نہیں خیال کہ ہم کوئی بہت بڑی آرگنائزیشنوں سے کوئی تعلق رکھنے والے لوگ ہیں کوئی بھی ایسا شخص میں نہیں دیکھ رہا پورے ہال میں جو کسی بھی آرگنائزیشن سے چندہ لے کے آیا آپ تمام لوگ قابل دید ہو اور ایک عزت کے احترام سے آگے آپ کا درجہ ہے آپ اپنی جیبوں سے اٹھ کے آئے ہو آپ کوئی اشتہاروں سے یا کوئی آرگنائزیشنوں سے نہیں آ کے آئے ہو تو اس لیے آپ یہاں سے ہم نے آگے چلنا ہے جیسے میرے کولیگ نے